आज रबीउल अव्वल की 13 तारीख और 14 तारीख, देखें ये 13 तारीख का दिन है, दूसरी जुमेरात है, और ये अमल 13 को भी पढ़ सकते हैं और 14 को भी पढ़ सकते हैं। हम सब जानते हैं कि जुमेरात का दिन वो है जिस दिन नामा अमाल रब की हुजूर पेश होते हैं, और जुमातुल मुबारक का दिन वो है जिसको नबी पाक ने फरमाया कि ये मोमिनों के लिए ईद का दिन है। इस दिन 1 लाख मांगोगे तो 70 लाख मिलेंगे, एक नेकी का बदला 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। तो अल्लाह वालो, आज आप लोग या रब्बाना, जिसके मायने हैं ए हमारे परवरदिगार, ये एक पुकार है जो इतनी मोहब्बत वाली पुकार है कि रब की रहमतें जोश में आ जाती हैं, और ये पुकारने का तरीका नबी पाक ने ही इरशाद फरमाया है। साथ में या सलामू, जो कि रब्बुल आलमीन की सिफ्त है, जो हमें भलाई और सलामती का दर्ज देती है। साथ में 3 आयतों पर मुश्तमिल सूरत जो है वो कौसर, ये सूरत वो मुश्किल कुशा सूरत है, इसको खजानों वाली सूरत भी कहते हैं और मुश्किल कुशा सूरत भी कहते हैं। यानी कि जितनी परेशानियां, मुसीबतें, तंगदस्तियां हैं वो सब खत्म हो जाती हैं इस सूरत की पढ़ने की बरकत से। तो अल्लाह वालों, आप लोग ये अमल रबीउल अव्वल की 13 तारीख दूसरी जुमेरात को पढ़ लें या 14 तारीख दूसरे जुमे को पढ़ लें। दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं, जब वक्त मिले, जब मौका मिले, आप इस अमल, इस वजीफे को पढ़कर अपनी किस्मत को 4 चांद लगवा लें, क्योंकि बहुत बड़ा वजीफा है, बहुत खास वजीफा है। इस अमल की फजीलत बहुत ज्यादा है, इस अमल की बरकतें बहुत ज्यादा हैं। जब भी इस वजीफे से अल्लाह पाक को पुकारेंगे, अल्लाह पाक आपकी मदद फरमाएंगे, आपकी परेशानियां भी दूर होंगी, आपकी तंगदस्तियां भी खत्म होंगी। अल्लाह वालों, बहुत मुजर्रब कलिमात हैं, बहुत खास कलिमात हैं, रब के करीब ले जाते हैं, आपको सलामती मिलती है, रब की हिफाजत में चले जाते हैं, ना घानी आफात और बलियात से हिफाजत होती है। आपके कारोबार में जितनी रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, सब इस अमल की बरकत से टूट जाएंगी। या रब्बना या सलामो पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक तमाम गिराहों को खोल देता है, गुनाहों को माफ फरमा देता है। जो लोग परेशान हाल हैं, ज्यादा परेशान हैं, वो दोनों दिन इस अमल को पढ़ें, जुमेरात को भी पढ़ें और जुमे को भी पढ़ें। यानी कि दूसरी जुमेरात को भी पढ़ सकते हैं और दूसरे जुमे को भी पढ़ सकते हैं। जो लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं, यानी कि मौत को तरजीह दे रहे हैं, खुदकुशी की तरफ जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि अपने आप को खत्म कर लें, वो नमाज की देखें, हर नमाज के बाद, फजर के बाद पढ़ें, जोहर के बाद पढ़ें, असर के बाद पढ़ें। इसी तरीके से जुमेरात और जुमे दोनों दिन इन कलिमात को बार बार पढ़ें, बार बार इन वज़ाइफ को दोहराएं। अल्लाह पाक आप पर अपनी परेशानियां जितनी भी हैं आपकी वो दूर कर देगा और रहमत का नुज़ूल फरमाएगा, आपके लिए आसानियां हो जाएंगी, आपका रिस्क खुल जाएगा। सूरह कौसर कोई आम सूरत नहीं, बहुत मुबारक और बाबरकत सूरत है। इस सूरत को पढ़ने वाले से अल्लाह पाक राजी हो जाता है, आपकी मुश्किलात दूर कर देता है, आपकी तंगदस्तियां खत्म हो जाती हैं। यानी आज जो मांगोगे, जितना मांगोगे, जैसा मांगोगे, सब मिल जाएगा। आप लोग मांग मांग के थक जाओगे, रब के खजानों में कमी नहीं आएगी। ये इतना बड़ा वजीफा है। तो अल्लाह वालों, ये अमल खुद भी पढ़ें, सवाब की नियत से दोस्त अहबाब तक जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। आप लोग दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रबीउल अव्वल की 13 तारीख आ जाए या 14 तारीख आ जाए, यानी दूसरी जुमेरात को भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं और दूसरे जुमातुल मुबारक के दिन भी आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है, पढ़ना जरूर है, छोड़ना नहीं है। अल्लाह वालों, निहायत अजीम शान अमल है और बहुत मुकद्दस घड़ियां हैं। ये जो घड़ियां मैं आपको बता रहा हूं ना, रबीउल अव्वल की 13 तारीख और 14 तारीख, दूसरी जुमेरात और जुमे का दिन, ये दोनों दिन मुजर्रिब दिन हैं। अगर बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए इस वजीफे को पढ़ लें, तंगदस्त हैं, तंगदस्ती से निजात के लिए पढ़ लें, अपने मामलात में बेहतरी के लिए पढ़ लें, मकरूज हैं, कर्ज से अदायगी चाहते हैं तो कर्ज से मुकम्मल खुलासी के लिए भी ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। आपके तमाम मसलों का हल इस अमल के अंदर, इस वजीफे के अंदर छुपा हुआ है। तो दोस्तों, लाजमी ये अमल पढ़ें, क्योंकि आपकी मुश्किलात भी खत्म होंगी, आपकी तंगदस्तियां भी दूर होंगी, आपके मामलात में भी बेहतरियां आ जाएंगी। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, अमल किस तरीके से पढ़ना है ये ज़रा ध्यान से मुलाहिज़ा कीजिएगा। लेकिन उससे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं।
آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنی ہے، کیونکہ دیکھیں اللہ والوں، جو ہم دعائیں کرتے ہیں یہ رب کی بارگاہ میں پیش کی جاتی ہیں، فرشتے لے کے جاتے ہیں، اور اگر کسی ایک کی آمین بھی اللہ پاک کو پسند آ گئی تو سب کا بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ تو ایک محبت والا ذریعہ بھی ہے کہ ہم سب مسلمان ایک ساتھ مل کے دعا کریں، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے رب کی بارگاہ میں التجا کریں، تو رب کو یہ ادا بھی پسند آتی ہے۔ تو اللہ والوں آئیں ایک بار ثواب کی نیت سے آمین بھی آپ لوگوں نے ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، آج ماہ ربیع الاول کی 13 اور 14 تاریخ کا واسطہ، ہم سب کی پریشانی، ہم سب کی بے بسی، ہم سب کی لاچاری، ہم سب کی بے بسی میرے مولا اپنے فضل سے اپنے کرم سے دور کر دے۔ میرے مولا ہم سب پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما۔ میرے مولا ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں 5 وقت کی نماز تکبیر اولا کے ساتھ امام کے پیچھے پہلی صف میں کھڑے ہو کر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے میرے مالک، اے بادشاہوں کے بادشاہ، ہماری پریشانیاں تو جانتا ہے، ہمارے جو دل میں ہیں وہ تیرے علم میں ہیں۔ میرے مولا ہم پر اپنے فضل والا، اپنے رحم و کرم والا معاملہ فرمانا۔ میرے مولا تجھے واسطہ ہے اس پیارے مقدس مہینے کا، جس مہینے میں تو نے سب سے پیاری نعمت اپنے پیارے حبیب کو بھیجا۔ میرے مولا ہمیں اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اور تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری تمام پریشانیاں ختم کر دے، ہماری تمام بے بسیاں ختم کر دے، ہمارے رزق کو وافر مقدار میں بڑھا دے۔ میرے مولا اگر کسی سے محبت ہمیں ہو گئی ہے، ہمارے دل میں تو نے کسی لڑکی کی چاہت ڈال دی ہے، یا کسی لڑکی کے دل میں اس لڑکی کی چاہت ڈال دی ہے، تو میرے مولا جو تو نے قانون بنایا نکاح کا، اس کے ذریعے ہمیں اپنی خواہش پوری کرنے والا بنا دے، نکاح میں آسانی عطا فرما۔ میرے مولا ایمان کو مضبوط کر دے، شہادت کی موت عطا فرما، عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، حج کرنے کی سعادت اپنے گھر والوں کے ساتھ عطا فرما۔ میرے مولا جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے حق میں بہتر و عطا فرما، امت محمدی کی خیر فرما، ہم سب کی بخشش و مغفرت فرما، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، منکر نکیر کے سوالات میں آسانی عطا فرما، عصر کے وقت کو پہچاننے کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شناخت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا ہمیں قبر میں بھی کھڑے ہو کے نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، نبی پاک کا پڑوس عطا فرما۔ میرے مولا ہم پر رحمت کر دے، ہم پر کرم کر دے، اور جو بندہ بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے خاص طور پر اس کی کامل مغفرت فرما دے، اس کے قرضے غیب سے اتار دے، اس کی پریشانیاں غیب سے ختم کر دے، اس کی بیماریاں لاچاریاں نظر بد جلا دے۔ میرے مولا جتنے بھی لوگ دعا مانگ رہے ہیں ان سب کا علاج شروع کر دے، ان سب کا روحانی علاج اپنے فضل سے فرما دے، اپنے رحم سے فرما دے، اپنے کرم سے فرما دے۔ ان کی نظر بد، ان کے کمر کے درد، ان کے سر کے درد، ان کے پیٹ کے انفیکشن، ان کے معدے کے انفیکشن، ان کے دل یعنی کہ بی پی کی بیماری، ان کی شوگر کی بیماری جڑ سے ختم کر دے۔ جو موٹاپے میں شکار ہو چکے ہیں ان کا موٹاپا ختم کر دے۔ میرے مولا ہم سب کو اپنی نعمتیں کو شکر ادا کرنے والا دل اور زبان عطا کر دے، ہمارے ایمان کو مضبوط کر دے، ہماری زبان کو اخلاق سے پر کر دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ ایک بار کامنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک چلی جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے، تو اللہ والو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، ہم سب کے لیے آسانی ہو جائے گی، ہم سب کے لیے رب کی رحمتیں ظاہر ہو جائیں گی۔ تو لہٰذا لازمی آپ لوگوں نے دعاؤں میں شرکت کرنی ہے، اور آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں اپنا نام بھی لکھ سکتے ہیں، اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ بھی بیان کر سکتے ہیں، انشاءاللہ دعاؤں میں شامل کیا جائے گا، روحانی علاج بھی کیا جائے گا۔ اللہ والوں ماہ ربیع الاول کی 13 اور 14 تاریخ کو یعنی دوسری جمعرات اور جمعۃ المبارک کے دن جو عمل پڑھنا ہے اس کی ترتیب کو سماعت کر لیں، جب بھی وقت ملے، جب بھی موقع ملے، دونوں دن آپ کے پاس موجود ہیں۔ دونوں دن 13 تاریخ کو بھی پڑھ سکتے ہیں اور
14 तारीख को भी पढ़ सकते हैं। दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं। बस आप लोगों ने बावजू होना है। कोशिश करें एक मुट्ठी चावल के दाने आप लोगों को कहीं से मिल जाए, या फिर बाजरा मिल जाए, या फिर चीनी। बस देखें परिंदों को डालना है ताकि सदका आप लोगों का हो जाए। कुछ नहीं तो 100-50 रुपए का कहीं जो है करीब में कोई दुकान है तो वहाँ से जो है कलेजी वगैरह ले लें, तो उस पर भी ये अमल हो जाएगा। वरना कुछ रकम अल्लाह की राह में सदका कर देंगे तब भी ये वजीफा हो जाएगा। अब आप लोगों ने पानी का गिलास भी लाजमी रखना है, क्योंकि पानी के गिलास पे हम दम करके उस पानी को पिएंगे ताकि इस अमल की रूहानियत पानी के अंदर चली जाए और पानी के जरिए आपके जिस्म में वो तमाम रूहानियत उतर जाए। तो अल्लाह वालों, बावजू होकर मुसल्ले में बैठ के सबसे पहले आप लोगों ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप लोग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें। मैं यही कहूँगा कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि ये रबीउल अव्वल का महीना है जो कि नबी पाक की विलादत का महीना है, जश्न वाला महीना है। तो इस महीने में दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ना चाहिए, जो कि नमाज में पढ़ना फ़र्ज करार दिया गया है, और कुरान में भी दुरूद इब्राहिमी ही हमें मिलता है। तो एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने ख़ास मकसदों की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है तो कोई मालो दौलत के लिए परेशान है। अल्लाह वालों, हर बंदे की परेशानियां अलग अलग हैं, हर बंदों के मसाइल अलग अलग हैं, सब लोगों की तकलीफ़ें अलग अलग हैं। कोई किसी से मोहब्बत कर रहा है, चाहता है कि मेरी पसंद की शादी हो जाए, फला घर में मेरा रिश्ता हो जाए, फला लड़की मेरे निकाह में आ जाए, या फिर कोई लड़की चाहती है कि फला लड़के से मेरी शादी हो जाए, वो मेरी जो है वो निकाह में आ जाए ताकि मेरी ज़िंदगी अच्छी गुजरे, बाइखलाक इंसान के साथ गुजरे। तो अल्लाह वालों, लाजमी आप लोगों ने इस अमल को आज रबीउल अव्वल की चाहे तो 13 तारीख को पढ़ लें और चाहे तो 14 तारीख को पढ़ लें, दोनों दिन आपके पास मौजूद हैं। लाजमी आप लोगों ने इस अमल, इस वजीफे को पढ़ना है। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि पानी का गिलास ज़रूर रखिएगा अपने साथ, और सदक़े के लिए भी कुछ ज़रूर रखिएगा। अब अपने ख़ास मकसद को जहन में रख के फौरी तौर पर एक बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज़ करना है। अब आप लोगों ने पहले नंबर पे क्या करना है? आप लोगों ने पहले नंबर पर या रब्बना और या सलामू को पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना ये अल्लाह पाक का सिफाती नाम है, और या सलामू ये भी रब की सिफत है। या रब्बना अल्लाह पाक का बहुत ही बाबरकत और पावरफुल नाम है। अल्लाह वालों, या रब्बना एक बहुत ही प्यारा कलमा और बाबरकत नाम है जो कुरान और हदीस में बार बार आया है। ये दर्रे हकीकत अल्लाह ताला को पुकारने का एक बहुत ही मोहब्बत भरा और आजिज़ी वाला अंदाज है। या रब्बना के मायने है पुकारने का। लफ्ज जैसे हम किसी को आवाज देते हैं, या रब्बना हमारे रब, ए हमारे रब, परवरदिगार, ये अक्सर दुआ की शुरुआत में इस्तेमाल होता है। यानी ए मेरे मालिक मौला, जिस तरीके से दुआ की जाती है मैं भी करता हूँ, तो ये इसके और इसको अरबी में अगर तर्जुमा करें तो या रब्बना ही आएगा। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने या रब्बना और या सलामो को पढ़ना है। अब या सलामो ये अल्लाह ताला का ये भी बहुत ही प्यारा नाम है जो हर उस दिल को सुकून अता करता है जो परेशान हो, हर उस वजूद को सुकून देता है जो बेकरार हो, और हर उस घर में सुकून नाजिल करता है जहां बेबरकती, झगड़े या रंजिशें हो। अल्लाह वालों, ये अल्लाह पाक का बहुत ही मुबारक और बाबरकत नाम है। जो बंदा या जो शख्स भी इस नाम का वेट करता है, ये अमल करता है, तो कामयाबियां उसके कदम चूमती हैं, बीमारियां, परेशानियां उसके घर से कोसों दूर चली जाती हैं। अल्लाह वालों, अगर आप भी अपनी जिंदगी को पुरसुकून और खुशहाल बनाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों में रोशनियां लाना चाहते हैं, अपनी जिंदगियों को जन्नत जैसा बनाना चाहते हैं, अमीर व कबीर बनना चाहते हैं, तो आज आप लोगों ने या रब्बना और या सलामो को मिलाकर पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना और या सलामो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के
بہت ہی خاص اسم اعظم ہے، بہت ہی مجرب نام ہے، اور جب آپ لوگ ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ان کی قدر و قیمت پہلے سے بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے وظیفہ پڑھنا ہے اس کو ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج والی بات نہیں۔ یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یا سلامو دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا ربنا یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 11 بار پڑھنے میں کتنا کوئی وقت لگ جائے گا۔ اگر آپ کے پاس پانی کا گلاس موجود ہو تو آپ لوگ اس پر دم کر دیں، یا پھر چینی آپ کے پاس ہو تو آپ لوگ اس کو رکھ کے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ سلامتی رب کی طرف سے آتی ہے۔ اللہ والوں پیسہ ہر بندہ کماتا ہے، پیسہ اور رزق ہر بندے کو مل ہی جاتا ہے، لیکن سلامتی والا رزق یہ کسی کو ملتا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ لوح قرآنی کا عمل ہے۔ آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پر یاسین اور الف لام میم کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یاسین پوری سورہ مبارکہ نہیں پڑھنی، صرف یہ 2 لفظ پڑھنے ہیں، یا اور سین، اور 3 لفظ الف لام میم، یعنی ٹوٹل 5 لفظ آپ لوگوں نے پڑھنے ہیں۔ یاسین اور الف لام میم کو آپ لوگوں نے ملا کر پڑھنا ہے، لیکن پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو یہ 1 بار ہو گیا، یاسین الف لام میم یہ دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 2 بار ہو گیا، یاسین اور الف لام میم ان دونوں کو ملا کر پڑھا تو پھر یہ 3 بار ہو گیا۔ اللہ والوں اس طریقے سے آپ لوگوں نے لوح قرآنی کو ان دونوں ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے، اور صرف 7 مرتبہ 7 ٹائمز آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں 7 مرتبہ پڑھنے کے معنی 7 بار ہی پڑھیں گے، نہ 6 نہ 8، زیادہ نہیں پڑھنا، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اور لوح قرآنی آپ لوگوں نے عام طور پر لوگوں کے گھروں کے اوپر لٹکی ہوئی یا لکھی ہوئی دیکھی ہوگی، اور بعض دکانوں پر بھی آپ نے دیکھی ہوگی، وہ لوگ حصول برکت کے لیے لگاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے اس کے معنی اللہ رب العالمین اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کہ ان لوح قرآنی کے معنی کیا ہیں، ان آیات کے ترجمہ کیا ہیں۔ تو لہٰذا آپ لوگ صرف اور صرف یاسین اور الف لام میم کو دوسرے نمبر پہ پڑھیں گے۔ اور اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اللہ والوں سورہ کوثر ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ سورہ کوثر ایک ایسا مشکل کشا وظیفہ ہے، ایک ایسا نایاب اور بابرکت وظیفہ ہے، دولت کا ایک ایسا بادشاہ وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھتے ساتھ ہی رزق اور دولت خود چل کر آتے ہیں۔ اللہ والوں سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی مگر لاڈلی اور طاقتور ترین سورت ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رزق اور دولت کا انتظام ہو جاتا ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے سے غیب سے رکاوٹیں بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، بگڑے کام سنور جاتے ہیں، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج سورہ کوثر کو صرف اور صرف 15 بار پڑھنے سے مل جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ راتوں رات آپ کے تقدیر کے بنتالے کھل جائیں، بیٹیاں اپنے رشتوں کے لیے پڑھ سکتی ہیں، طلاق کی نوبت سے بچنے کے لیے پڑھ سکتی ہیں، رشتوں میں بندشیں ہیں، کاروبار میں بندشیں ہیں، تو سورہ کوثر کو صرف 15 بار بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کی دیر ہے۔ اللہ والوں سورہ کوثر ہر مسئلے کا واحد حل ہے۔ وہ بچے وہ بڑے جن کے امتحان ہو رہے ہیں، امتحان میں اچھی کامیابی کے لیے، امتحان میں اچھے نمبروں کے لیے آپ یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے رات سونے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن آج جو عمل بتاؤں گا، آج جو طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا، اگر آپ لوگ اس طرح سے اس سورت کو پڑھتے ہیں تو میرا اللہ پاک آپ کے اوپر رزق کے تمام دروازوں کو کھول دے گا۔ آپ کے اوپر رحمت برکتیں چھما چھم بارش کے قطروں کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔ بس آپ لوگوں نے اس خاص وظیفے کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار پڑھنا ہے، صرف
ایک بار اس عمل کو پڑھ کر دیکھیے گا، آپ لوگ حیران ہو جائیں گے، آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے، اس طرح سے آپ کے لیے رزق کا بندوبست ہوگا۔ اب اللہ والوں، سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 15 بار 15 ٹائمز آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے آخر میں الحمدللہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، الحمدللہ کے معنی ہیں تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور یہ جو وظیفہ ہے یہ آج کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے بغیر یہ عمل مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ الحمدللہ یہ وہ کلمات ہیں جن کو پڑھنے سے اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے۔ یہ رب کو راضی کرنے والے دنیا کے سب سے بہترین کلمات ہیں جو کہ قرآن کریم کے آغاز کے ہیں۔ اللہ والوں، قرآن کریم کا جب آغاز ہوتا ہے تو وہ آغاز الحمدللہ سے ہی ہوتا ہے، اور آج کا جو عمل ہے ہمارا وہ الحمدللہ کا ہی ہے۔ اب کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا اس کو ملاحظہ کیجئے گا۔ الحمدللہ یہ ایک بار ہو گیا، الحمدللہ یہ دو بار ہو گیا، الحمدللہ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے الحمدللہ کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 33 بار 33 ٹائمز آپ لوگوں نے الحمدللہ کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، الحمدللہ یہ وہ کلمات ہیں جن کو پڑھنے سے ہمارا رزق بڑھتا ہے، کیونکہ رب کی نظر کرم اور نظر رحمت ہم لوگوں کو ملتی ہے، اور جب اللہ پاک کی نظر کرم کسی بندے پر ہو جائے تو پھر اس کی پوری زندگی ہی سنور جاتی ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے آخر میں الحمدللہ پڑھنا ہے، 33 بار پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل اور یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اب اللہ والوں، اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں اور رب سے مانگنا شروع کر دیں۔ اگر تو کوئی پانی کا گلاس آپ نے رکھا ہے اس پہ پھر پھونک مارے اور اس پانی کو پی لیں، پھر دعا مانگیے گا، یا پھر کوئی چاول یا چینی یعنی کہ صدقہ کرنے کے لیے وظیفہ پڑھ رہے ہیں تو اس پہ دم کر دیں، پھونک مار دیں، پھر دعا مانگیے گا، اور پھر بتاتا ہوں کہ اس صدقے والی چیز کا کرنا کیا ہے۔ اب اللہ والوں، دعا مانگے، دل کھول کے مانگے، جو مانگنا ہے رب سے مانگے، بس ایک بات ذہن میں رکھیے گا، با ادب بانصیب، بے ادب بد نصیب۔ اگر ادب کے دائرے میں رہ کے اللہ پاک سے مانگیں گے تو آپ کو سب کچھ مل جائے گا، اور اگر بے ادبی کے آپ لوگ جو ہے وہ ارادے سے مانگیں گے، دیکھیں بے ادبی کرنے کا مقصد کسی کا نہیں ہوتا، لیکن اگر جلد بازی کے ساتھ دعا مانگیں گے، آپ کی توجہ ہی دعا کی طرف نہیں ہوگی، جو آپ کو الفاظ رٹے ہوئے ہیں بس وہ رٹے ہوئے الفاظ جب آپ بولتے رہو گے تو اللہ والوں رب دے گا نہیں، الٹا اور ناراض ہو جائے گا۔ جو پریشانیاں بھی بھگت رہے ہو نا، اس سے بھی زیادہ پریشانیاں بھگتو گے اگر ادب کے ساتھ اللہ پاک سے نہیں مانگو گے۔ تو اللہ والوں، ادب بہت ضروری ہے۔ اگر کوئی چیز صدقے کے لیے رکھی ہے، چاول یا چینی کی، تو اس کو اٹھا کر چھت پر ڈال دیں تاکہ جو چرند پرند کھا لیں، کیڑے مکوڑے کھا لیں، یا پھر پیڑ کی جڑ میں ڈال دیں، وہاں سے بھی چوٹیاں وغیرہ کھا لیتی ہیں، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کرنے والا بنا دے، اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنا دے، اللہ پاک ہمیں حقوق العباد پورا کرنے والا بنا دے، اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا دے، اور بالخصوص جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو صاحب اولاد کر دے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔